سبحان الله وبحمده سبحان الله الذي ما بحمده استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه امين يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا انني ببارك من مغرق خذ يدي سهل لنا اشكال امين يا الله جو یہاں پر ذکر و فکر ہوا ہے نعت خوانی کا جو بھی کلام پاک پڑھا گیا صلاۃ و سلام پڑھا گیا حاضر محفل میں جنہوں نے جو کچھ بھی پڑھا ہے تجھے فردن فردن بتانے کی ضرورت تو دلوں کے بھی جانتا ہے سب اپنی بلند و بالا بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا اللہ اس پر سرور کائنات احمد مصطفیٰ کہہ دو جہاں سلطان دو جہاں سرکار مدینہ خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور تحفتاً ہدیۃً تبرکاً محبتاً عقیدتاً احترامتاً پیش کرتے ہیں فرما سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے جلیل اسیاب صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کریم ان کے حضور پیش کرتے ہیں قبول فرما سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے جلیل تھے جتنے بھی انبیاء علیہ السلام تشریف لائے صحابہ اکرام صحابیات اکرام ازواج محترات خلفاء راشدین شہداء کربلا شہداء احد شہداء بدر اور جتنے بھی شہداء ہیں تبا تابعین کو تبا بدر اور علی اکرام حضرت امام حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ان سب کے حضور پیش کرتے ہیں سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے جلیل سے پیرا نبی شیخ عبد القادر جیلانی داتا علی حجی رحم نظام مدینہ والی ادمان چشتی اجمیری بابا فیم کنج شکر شکر امام ابو حانی فارح بجراشی علی مولی حبیب علی عاشق سور راضی مدین شہید رحمت اللہ خرم خرم میانی صاحب جتنی بھی نیک نرسیان سب کی خدمہ پیش کرتے ہیں قبول فرما اس کا ثواب سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلی اللہ سبن والی بزر اللہ محمد اشرف علی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے والدین مجھے خاص حکیم ابو بربانی صاحب رحمۃ اللہ حمزہ ہے طیب صاحب محمد صاحب اور ان کے اہلیہ سب کی ارواح کو پیش کرتے ہیں سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول جلیل سے دونوں بزرگوں کے درجات کو بیان فرمانا جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا فرمانا یا اللہ ان کے لیے جنت سے چندی ہمائیں دے قبروں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب فرمانا قبروں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم شفا رسم فرمانا ہم سب کو ان کے روحانی حضور پر قاسم فرمانا اور ان کی تعلیمات پر عمل کرنا جس طرح ان کی زندگیاں تھیں ہمیں ان کی زندگیوں کو دیکھ کر ان کی زندگیاں گزارنی ان کے جو اصول تھے اس کے اوپر ہمیں اپنی زندگی گزارنی آپ کے بعد با جماعت نماز کی استقامت ہمیں بھی باقاعدگی سے پڑھ کر با جماعت نماز با جماعت رہنے کی صورت میں اپنی تو پڑھتے ہیں آپ ہی کی طرح کی ہمیں وعدہ فائز کی تصدیق جس طرح آج دنیا سے رخصت ہو 13 سال ہو یہی ٹائم تھا اب اس دن بھی بدھ کا دن تھا آج خود ہے جنت الفردوس میں رہا ان کے روحانی فضل کا تعلق سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے توف صاحب فاروق صاحب سرور صاحب جوید صاحب کے والدین شاہد صاحب کے انتقال کا سے سب کے سارے آمین نہیں نہیں راشد صاحب والدین حاضر محفل میں جس کا جو بھی دنیا بھر سے رخصت ہوا ہے مغفرت فرما دینا تو پھر اس میں اس میں انیسا کو برسان اس میں سب کی مغفرت فرما ہمیں بھی اپنی فکر عطا فرما مرنے سے پہلے اس کی تیاری کرنے کی توفیق عطا آمین کچھ ساتھی پچھلے پرسے پاس حاضری حاضر تھے آج روز دنیا سے چلے گئے مغفرت دینا تو پھر آمین سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہم سب کے سیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما آمین سب گناہگار ہیں تو گناہگاروں کا رب ہمیں معاف فرما ہماری گناہوں کی وجہ سے پکڑ میں ڈالیں
اپنے والدین ہمارے جو صغیرہ کبیرہ گناہ ظاہری ہیں بات اس کو معاف فرما جو ہم گناہوں والی زندگی گزار چکے ہیں اس کی ہمیں معافی فرما دی جو ہماری زندگی ہے جتنی بھی باقی ہے تو بہتر جانتا ہے گناہوں سے پاک گناہوں سے بچنے والی فرما تیرے ہی کرم سے ممکن ہے ہم سب کو گناہوں سے پاک زندگی فرما یا اللہ جس طرح تو نے ہمارے ملک کو کسی غیر کے آج تیرے آگے اٹھے کسی غیر کے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق فرمائیں اللہ یرزقہم من یشاء بغیر حساب ہمیں ایسی اہل عزت دے جہاں سے کسی کو فہم کہ آپ کے خزانے سے مدد فرما تو سب کچھ بھی عطا فرمائے گا تو تیرے خزانے میں ذرہ بھر کم ہوا کیا نہ اپنے شان کے شاہ وسط کے شمس اور سب کے نظام حکیم صاحب کے نام سنا گیا سب سن ان سب کے دینوں دنیا کی بلائیوں سے نواز ان سب کے گھروں میں کاروبار میں نوکری میں خیر برکت فرما جن اصحابی حاضر میں اپنے نوکریاں نوکری میں ترقی فرما شکوا صاحب ہیں فضل صاحب ہیں بابر صاحب اعظم صاحب کی بھی حاضر یا اللہ جو ڈاکخانے کے پینشنر ہیں یا اللہ بے بسی کی حالت میں ان کی پینشن کو بحال فرما ان کے مکانوں کا مکانوں کی بحالی فرما یا اللہ جو بھی ان کے اوپر حکمران ہیں یا اللہ سمجھ عطا فرما جن کے کاروبار ہیں اس میں خصوصی مدد فرما یا اللہ میرے کاروبار رشید بھائی راشد بھائی جاوید صاحب عمران صاحب اویس صاحب اشرف صاحب حسین صاحب حسین صاحب دفتر حسین صاحب جو بھی کاروبار یا اللہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کو ہاں ساتھ دلیا سے رجش کے دے بورے وقت بوری موت سے ہم سے یا اللہ ہماری جب بھی موت ہے ایمان کی حالت میں ہماری جب بھی موت ہے نئے کام سب کے ہو نیکی کے راستے ہی ہماری موت اپنے ہی نیکوکار کے ساتھ ہمارا ایمان نیکوکار کی سب میں ہمیشہ ہمیشہ جو بری موت ہے اس سے ہم سب کو محفوظ کرے پچھلے مہینوں جو یہ وائرس کرونا وائرس ہو اس دنیا سمیت پاکستان سمیت اس دنیا میں چھایا ہے اس کی حفاظت تو نہیں فرمائی تیری ہی حفاظت ہم اس وائرس سے بچے ہیں دنیا بھی حفاظت بیکار ہے تو نہیں ہم سب بہترین حفاظت فرمانے والا ہے آئندہ کے لیے بھی جو بھی مولک وائرس ہو اس سے سب کی جانوں کی حفاظت فرما سب کے جسموں کی حفاظت فرما سب کی مدد فرما سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیل اللہ سے والا وسیلہ فرما زندگی فرما ہر طرح کی پریشانی لمبی عمر فرما آمین اسی طرح میری اس کے لیے عمر سے صحت فرما آمین حاضر محفل میں مجھ سے میر سب کو صحت کامل عطا جتنی بھی زندگی ہے وہ صحت پر فرما صحت کے ساتھ ہم تیرے حضور حاضر ہوئے تیرے حضور نماز کی صورت میں سلام کی صورت میں صحت کے ساتھ ہمارے تمام معاملات فرما حافظ جوید صاحب مارن صحت کامل وزیر عباس محمد عمر صاحب مکمل صحت آمین راہ صاحب کو صحت کامل منجی صاحب کو صحت نور خان صاحب خصوص ہمارے ایک عزیز خالو ہیں رشتے میں بجنا والا میں زندگی موضی کا صحت کامل آجلہ کرنا تو چاہے کر سکتے زندگی فرما میری دنوں بہنہ عائشہ اسماء فاطمہ سب صحت فرما ڈاکٹر علی صاحب کی حفاظت اویس صاحب سب کی مدد فرما سوہی ہماری بہترین مدد فرمانے والے ہم تیرے ہی حضور حاضر ہو کے وہی ہماری مدد فرما یا اللہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے جی لے ہم سب کو جہنم کی آگ سے محفوظ فرما
یا اللہ ہم پہ پکڑ کے حساب کے متحمل نہیں ہو سکتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ اللہ کے حضور ہمارے لیے سفارش اللہ ہماری بخشی فرمائے. آمین. آپ کے ظہور کا جو مہینہ ہے آپ دنیا میں تشریف لے آپ یہ وجہ سے جو کائنات اللہ نے بنائی ہے کائنات آپ نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا. آپ ہی نے ہماری سفارش فرما کر ہمیں جنت الفردوس عطا فرما. سب ساتھی ہیں سب بیٹھے ہیں یا اللہ ایسا کرم فرما کہ جنت الفردوس سب کو عطا فرما. جنت الفردوس ہم سب کو اس کے لیے ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے نیک کام کریں ایک دوسرے کے کام آئیں ایک دوسرے کی مدد کریں. ہمارے بزرگ میرے والد ان کے ساتھی ان کا پورا دن کا ساتھ انہوں نے فرمایا کہ اللہ نے سب سے پہلے مجھے اجازت دی کہ میں کسی کو چکے جہنم کے آگ کے آگ جہنم سے ان کو سب کو بچاؤں. یا اللہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم رسیل ہے جلیل ہے سرکار کے جتنے مرید ہیں جن کو بیچی ہیں بہتر گھر بہتر رشتے دور مار جب ایسا بھی بچی اپنے گھروں میں بچی شہزاد خان صاحب ہیں میں بچی ویسا بھی جائیں گے بہتر بلو کر دور میں گھر بھی سر روح ہے روح ہے جو والدین مناسب رشتوں بھی مناسب جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد فرماتا اس مبارک دن کی برکت سے اولاد فرمائے. جن کی اولاد ہے انہیں اپنے والدین سے عطا پیدا ان کی طرح سے نصیب چین فرمائے. یا اللہ آج جو صفات کی محفل میں لاہور سے ظفر کے سرکار کے سب مرید حاضر ہیں ان سب کی حاضری اپنی بلند و بالا کر کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نصیب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے پاک سے دباشی و سب کی حاضری ہے حاضری قبول کرو. جو بھی منگتے مرادیں آرزوئیں بھی حاضر ہیں مشکل کشا تیری ذات ہے حل المشکلات سب بل تو ہے ہم تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں تو ہی ہماری مدد فرماتا ہے ہماری جو زندگی ہے تو ہی چلا رہا ہے جو سانسیں ہیں وہ تیری ہی وجہ سے ان ولیوں کے پاس آ گیا وہ تیرے ہی زندہ ہیں ان کے پاس آ کر تیرے ہو کے حاضر ہوئے سب کی زندگی میں مسانیاں فرما سب کی زندگی میں مدد فرما خیر و عافیت سے رحمتوں کی جھولیاں بھر لی اپنے گھر میں سب رحمتوں کی جھولیاں بھر لی اپنے گھر میں جن جن اصحاب سے جو جو بھی پریشانی ہیں تو بہتر جان ان کی پریشانیوں کو حل تیرے پاس ہے تو ہی پریشانیوں کا حل فرمانے والا ہم بے بس ہیں بے بس ہیں تو بے بس نہیں ہے تو جو چاہے کر سکتا ہے فعل لما یرید انہیں ارادہ فرمانا ہے تو کہنا ہے ہو جانا ہے ہمارے لیے ہماری زندگیوں کے لیے بہتر فیصلے فرما رہے ہیں. ہمیں دنیا میں اتنی نظام جو ہمارا ہے دنیاوی نظام ہے کسی کی محتاجی نہ ہو ہمیں ہماری جو منزل ہے وہ آخرت ہے آخرت کے لیے نئے کام کرنے کی توفیق فرما رہے ہیں. جو جو بھی حاضر محفل میں نئے کام کرتے ہیں انہیں اپنے مقاصد میں کام دے رشید بھائیوں کو مکمل صحت فرما ان کے نئے نئے منصوبے ہیں انہیں ان کی مدد فرما کامیابی راشد بھائی نبیل بھائی ان کی اہلیہ کو شباز ہے اس کی بچی کو جو اثر ہے تو ظاہر فرما سے اعتقام ہی لاجتا ہے بابر صاحب ہیں ان کے والدین کو صحت فرما سب کے گھروں میں سکون فرما سکون والی زندگی فرما سب کی مدد فرما آئندہ سال بھی ہمارے لیے زندگی فرما اسی طرح ہم لیے سرکار اور رسی پاک داتا صاحب سے عمران صاحب ہیں ان کا ایک مسئلہ تیرے حضور پیش ہے یا اللہ تو بہتر دیر ہے بہتری کی طرف
ان کے حق میں اس کا فیصلہ فرما، ان کی مدد فرما. آمین. منشی صاحب ہیں، میں اس صاحب جو کا نام میں نے بھول گیا ہوں یا اللہ، بہتر جانتا ہے سب. یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دور کریں وسواس محمد، سارے کام کریں ہمارے راز محمد. یا اللہ اس سے پاک ہیں سرکار کے جو مرید ہیں، جنہوں نے جس طرح کی بھی جانی طور پر مالی طور پر شمولیت فرمائی، سب کو اجر فرما، ان کی جو حاضری ہے قبول فرما، اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وزیر جلیل حسن نے تمام اولیاء اکرام، بزرگ دین کے روحانی کا جو برکات سے نواز، اور ان کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا، گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا، نافی سارا پیر قوم قوم حافظ ستا شاہ صاحب بلد بلد سید کمل مزن. لا الہ الا اللہ الحنان، لا الہ الا اللہ الحی القیوم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، فاستجبنا لہ ونجیناہ من الغم وکذلک ننجی المؤمنین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد ابن عبداللہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. برحمتک یا ارحم الراحمین، بحرمت سید الابرار. سب سب کی انا بہت بہت شکریہ، تشریف لے آئے. بابا مبارک ہو جی، ٹائم جڑا تھوڑا